अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखने जा रहे हैं। हाजरा शहला बेगम से कहती है कि आपके बेटे ने मुझे घर से निकाल देने की धमकी दी है। वो इसलिए क्योंकि वो नहीं चाहता कि मैं उस बदकरार चेहरा सबके सामने लेकर आऊं। शायद मैं इस घर में रहूं या ना रहूं, लेकिन आपको ये बताती चलूं, आपका बदकरार बेटा माँ पारा की लड़कियों की ज़िंदगी बर्बाद कर चुका है। अब भी आपका बेटा यही चाहता है कि मैं उसके ये सारे करतूत देखते हुए भी चुप रहूं, और अगर मैंने मुंह खोला तो वो मुझे भी तलाक दे देगा। शहला बेगम कहे कि ये तुम किस किस्म की बातें कर रही हो। हाजना कहती है कि आपको तो अपने बेटों की तरबियत पर नाज था, लेकिन अब उनका असली चेहरा देखते हुए भी दिल को बड़ा करें। लेकिन मैं आपको बताती चलूँ, जिस माँ पारा को गुरूर में आकर धक्के देकर इस घर से निकाल दिया था, उस बेचारी का कोई भी कसूर नहीं था, बल्कि खोट आपके बेटे सुहेल में था। आपका बेटा ही झूठा है, उसने माँ पारा पर तोहमत लगाई थी। उस वक्त मैं इसलिए चुप रही क्योंकि मैं अपना घर बचाना चाहती थी, लेकिन अब मुझे एहसास हो गया कि सुहेल इन हरकतों से बाज आने वाला नहीं है, इसलिए सारी हकीकत आपके सामने रख दी। और अगर यही हकीकत मैंने जाकर रायद को बता दी तो फिर सोचो क्या होगा, क्योंकि एक छोटा सा झूठ बोलकर उसे घर बुलाने पर उसका रवैया तो आप देख चुकी हैं। शहला बेगम कहती है कि नहीं नहीं, आपने रायद को कुछ नहीं बताना, वो पहले ही बहुत ज़्यादा परेशान है। मज़ीद मैं इस घर में एक और हंगामा नहीं चाहती। मैं नहीं चाहती कि दोनों भाइयों में एक दूसरे के दुश्मन बन जाएं। हाजरा, तुम्हें खुदा का वास्ता है, प्लीज़ तुम चुप रहना। मैं तुमसे वादा करती हूँ कि सहेल तुम्हें कभी भी तलाक नहीं देगा, लेकिन फ़िलहाल तुमने ये हकीकत किसी को भी नहीं बतानी। ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने जा रही है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखने जा रहे हैं। हाजना शहला बेगम से कहती है कि आपके बेटे ने मुझे घर से निकाल देने की धमकी दी है। वो इसलिए क्योंकि वो नहीं चाहता कि मैं उस बदकरार चेहरा सबके सामने लेकर आऊं। शायद मैं इस घर में रहूं या ना रहूं, लेकिन आपको ये बताती चलूं, आपका बदकरार बेटा माँ पारा की लड़कियों की ज़िंदगी बर्बाद कर चुका है। अब भी आपका बेटा यही चाहता है कि मैं उसके ये सारे करतूत देखते हुए भी चुप रहूं, और अगर मैंने मुंह खोला तो वो मुझे भी तलाक दे देगा। शहला बेगम कहे कि ये तुम किस किस्म की बातें कर रही हो। हाजना कहती है कि आपको तो अपने बेटों की तरबियत पर नाज था, लेकिन अब उनका असली चेहरा देखते हुए भी दिल को बड़ा करें। लेकिन मैं आपको बताती चलूँ, जिस माँ पारा को गुरूर में आकर धक्के देकर इस घर से निकाल दिया था, उस बेचारी का कोई भी कसूर नहीं था, बल्कि खोट आपके बेटे सुहेल में था। आपका बेटा ही झूठा है, उसने माँ पारा पर तोहमत लगाई थी। उस वक्त मैं इसलिए चुप रही क्योंकि मैं अपना घर बचाना चाहती थी, लेकिन अब मुझे एहसास हो गया कि सुहेल इन हरकतों से बाज आने वाला नहीं है, इसलिए सारी हकीकत आपके सामने रख दी। और अगर यही हकीकत मैंने जाकर रायद को बता दी तो फिर सोचो क्या होगा, क्योंकि एक छोटा सा झूठ बोलकर उसे घर बुलाने पर उसका रवैया तो आप देख चुकी हैं। शहला बेगम कहती है कि नहीं नहीं, आपने रायद को कुछ नहीं बताना, वो पहले ही बहुत ज़्यादा परेशान है। मज़ीद मैं इस घर में एक और हंगामा नहीं चाहती। मैं नहीं चाहती कि दोनों भाइयों में एक दूसरे के दुश्मन बन जाएं। हाजरा, तुम्हें खुदा का वास्ता है, प्लीज़ तुम चुप रहना। मैं तुमसे वादा करती हूँ कि सहेल तुम्हें कभी भी तलाक नहीं देगा, लेकिन फ़िलहाल तुमने ये हकीकत किसी को भी नहीं बतानी। ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने जा रही है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखने जा रहे हैं। हाजना शहला बेगम से कहती है कि आपके बेटे ने मुझे घर से निकाल देने की धमकी दी है। वो इसलिए क्योंकि वो नहीं चाहता कि मैं उस बदकरार चेहरा सबके सामने लेकर आऊं। शायद मैं इस घर में रहूं या ना रहूं, लेकिन आपको ये बताती चलूं, आपका बदकरार बेटा माँ पारा की लड़कियों की ज़िंदगी बर्बाद कर चुका है। अब भी आपका बेटा यही चाहता है कि मैं उसके ये सारे करतूत देखते हुए भी चुप रहूं, और अगर मैंने मुंह खोला तो वो मुझे भी तलाक दे देगा। शहला बेगम कहे कि ये तुम किस किस्म की बातें कर रही हो। हाजना कहती है कि आपको तो अपने बेटों की तरबियत पर नाज था, लेकिन अब उनका असली चेहरा देखते हुए भी दिल को बड़ा करें। लेकिन मैं आपको बताती चलूँ, जिस माँ पारा को गुरूर में आकर धक्के देकर इस घर से निकाल दिया था, उस बेचारी का कोई भी कसूर नहीं था, बल्कि खोट आपके बेटे सुहेल में था।
آپ کا بیٹا ہی جھوٹا ہے، اس نے ماں پارا پر تہمت لگائی تھی۔ اس وقت میں اس لیے چپ رہی کیونکہ میں اپنا گھر بچانا چاہتی تھی، لیکن اب مجھے احساس ہو گیا کہ سہیل ان حرکتوں سے باز آنے والا نہیں ہے، اس لیے ساری حقیقت آپ کے سامنے رکھ دی۔ اور اگر یہی حقیقت میں نے جا کر رائد کو بتا دی تو پھر سوچو کیا ہوگا، کیونکہ ایک چھوٹا سا جھوٹ بول کر اسے گھر بلانے پر اس کا رویہ تو آپ دیکھ چکی ہیں۔ شہلا بیگم کہتی ہے کہ نہیں نہیں، آپ نے رائد کو کچھ نہیں بتانا، وہ پہلے ہی بہت زیادہ پریشان ہے، مزید میں اس گھر میں ایک اور ہنگامہ نہیں چاہتی، میں نہیں چاہتی کہ دونوں بھائیوں میں ایک دوسرے کے دشمن بن جائیں۔ ہاجرہ، تمہیں خدا کا واسطہ ہے، پلیز تم چپ رہنا، میں تم سے وعدہ کرتی ہوں کہ سہیل تمہیں کبھی بھی طلاق نہیں دے گا، لیکن فی الحال تم نے یہ حقیقت کسی کو بھی نہیں بتانی۔ ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھنے جا رہے ہیں۔ ہاجرہ شہلا بیگم سے کہتی ہے کہ آپ کے بیٹے نے مجھے گھر سے نکال دینے کی دھمکی دی ہے، وہ اس لیے کیونکہ وہ نہیں چاہتا کہ میں اس بدقرار چہرہ سب کے سامنے لے کر آؤں۔ شاید میں اس گھر میں رہوں یا نہ رہوں، لیکن آپ کو یہ بتاتی چلوں، آپ کا بدقرار بیٹا ماں پارا کی لڑکیوں کی زندگی برباد کر چکا ہے، اب بھی آپ کا بیٹا یہی چاہتا ہے کہ میں اس کے یہ سارے کرتوت دیکھتے ہوئے بھی چپ رہوں، اور اگر میں نے منہ کھولا تو وہ مجھے بھی طلاق دے دے گا۔ شہلا بیگم کہے کہ یہ تم کس قسم کی باتیں کر رہی ہو؟ ہاجرہ کہتی ہے کہ آپ کو تو اپنے بیٹوں کی تربیت پر ناز تھا، لیکن اب ان کا اصلی چہرہ دیکھتے ہوئے بھی دل کو بڑا کریں، لیکن میں آپ کو بتاتی چلوں، جس ماں پارا کو غرور میں آ کر دھکے دے کر اس گھر سے نکال دیا تھا، اس بیچاری کا کوئی بھی قصور نہیں تھا، بلکہ کھوٹ آپ کے بیٹے سہیل میں تھا۔ آپ کا بیٹا ہی جھوٹا ہے، اس نے ماں پارا پر تہمت لگائی تھی۔ اس وقت میں اس لیے چپ رہی کیونکہ میں اپنا گھر بچانا چاہتی تھی، لیکن اب مجھے احساس ہو گیا کہ سہیل ان حرکتوں سے باز آنے والا نہیں ہے، اس لیے ساری حقیقت آپ کے سامنے رکھ دی۔ اور اگر یہی حقیقت میں نے جا کر رائد کو بتا دی تو پھر سوچو کیا ہوگا، کیونکہ ایک چھوٹا سا جھوٹ بول کر اسے گھر بلانے پر اس کا رویہ تو آپ دیکھ چکی ہیں۔ شہلا بیگم کہتی ہے کہ نہیں نہیں، آپ نے رائد کو کچھ نہیں بتانا، وہ پہلے ہی بہت زیادہ پریشان ہے، مزید میں اس گھر میں ایک اور ہنگامہ نہیں چاہتی، میں نہیں چاہتی کہ دونوں بھائیوں میں ایک دوسرے کے دشمن بن جائیں۔ ہاجرہ، تمہیں خدا کا واسطہ ہے، پلیز تم چپ رہنا، میں تم سے وعدہ کرتی ہوں کہ سہیل تمہیں کبھی بھی طلاق نہیں دے گا، لیکن فی الحال تم نے یہ حقیقت کسی کو بھی نہیں بتانی۔ ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھنے جا رہے ہیں۔ ہاجرہ شہلا بیگم سے کہتی ہے کہ آپ کے بیٹے نے مجھے گھر سے نکال دینے کی دھمکی دی ہے، وہ اس لیے کیونکہ وہ نہیں چاہتا کہ میں اس بدقرار چہرہ سب کے سامنے لے کر آؤں۔ شاید میں اس گھر میں رہوں یا نہ رہوں، لیکن آپ کو یہ بتاتی چلوں، آپ کا بدقرار بیٹا ماں پارا کی لڑکیوں کی زندگی برباد کر چکا ہے، اب بھی آپ کا بیٹا یہی چاہتا ہے کہ میں اس کے یہ سارے کرتوت دیکھتے ہوئے بھی چپ رہوں، اور اگر میں نے منہ کھولا تو وہ مجھے بھی طلاق دے دے گا۔ شہلا بیگم کہے کہ یہ تم کس قسم کی باتیں کر رہی ہو؟ ہاجرہ کہتی ہے کہ آپ کو تو اپنے بیٹوں کی تربیت پر ناز تھا، لیکن اب ان کا اصلی چہرہ دیکھتے ہوئے بھی دل کو بڑا کریں، لیکن میں آپ کو بتاتی چلوں، جس ماں پارا کو غرور میں آ کر دھکے دے کر اس گھر سے نکال دیا تھا، اس بیچاری کا کوئی بھی قصور نہیں تھا، بلکہ کھوٹ آپ کے بیٹے سہیل میں تھا۔ آپ کا بیٹا ہی جھوٹا ہے، اس نے ماں پارا پر تہمت لگائی تھی۔ اس وقت میں اس لیے چپ رہی کیونکہ میں اپنا گھر بچانا چاہتی تھی، لیکن اب مجھے احساس ہو گیا کہ سہیل ان حرکتوں سے باز آنے والا نہیں ہے، اس لیے ساری حقیقت آپ کے سامنے رکھ دی۔ اور اگر یہی حقیقت میں نے جا کر رائد کو بتا دی تو پھر سوچو کیا ہوگا، کیونکہ ایک چھوٹا سا جھوٹ بول کر اسے گھر بلانے پر اس کا رویہ تو آپ دیکھ چکی ہیں۔ شہلا بیگم کہتی ہے کہ نہیں نہیں، آپ نے رائد کو کچھ نہیں بتانا، وہ پہلے ہی بہت زیادہ پریشان ہے، مزید میں اس گھر میں ایک اور ہنگامہ نہیں چاہتی، میں نہیں چاہتی کہ دونوں بھائیوں میں ایک دوسرے کے دشمن بن جائیں۔ ہاجرہ، تمہیں خدا کا واسطہ ہے، پلیز تم چپ رہنا، میں تم سے وعدہ کرتی ہوں کہ سہیل تمہیں کبھی بھی طلاق نہیں دے گا، لیکن فی الحال تم نے یہ حقیقت کسی کو بھی نہیں بتانی۔ ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھنے جا رہے ہیں۔
हाजरा शहला बेगम से कहती है कि आपके बेटे ने मुझे घर से निकाल देने की धमकी दी है, वो इसलिए क्योंकि वो नहीं चाहता कि मैं उस बदकरार चेहरा सबके सामने लेकर आऊं। शायद मैं इस घर में रहूं या ना रहूं, लेकिन आपको ये बताती चलूं, आपका बदकरार बेटा माँ पारा की लड़कियों की ज़िंदगी बर्बाद कर चुका है। अब भी आपका बेटा यही चाहता है कि मैं उसके ये सारे करतूत देखते हुए भी चुप रहूं, और अगर मैंने मुंह खोला तो वो मुझे भी तलाक दे देगा। शहला बेगम कहे कि ये तुम किस किस्म की बातें कर रही हो। हाजरा कहती है कि आपको तो अपने बेटों की तरबियत पर नाज था, लेकिन अब उनका असली चेहरा देखते हुए भी दिल को बड़ा करें। लेकिन मैं आपको बताती चलूँ, जिस माँ पारा को गरूर में आकर धक्के देकर इस घर से निकाल दिया था, उस बेचारी का कोई भी कसूर नहीं था, बल्कि खोट आपके बेटे सुहेल में था। आपका बेटा ही झूठा है, उसने माँ पारा पर तोहमत लगाई थी। उस वक्त मैं इसलिए चुप रही क्योंकि मैं अपना घर बचाना चाहती थी, लेकिन अब मुझे एहसास हो गया कि सुहेल इन हरकतों से बाज आने वाला नहीं है, इसलिए सारी हकीकत आपके सामने रख दी। और अगर यही हकीकत मैंने जाकर रायद को बता दी तो फिर सोचो क्या होगा, क्योंकि एक छोटा सा झूठ बोलकर उसे घर बुलाने पर उसका रवैया तो आप देख चुकी हैं। शहला बेगम कहती है कि नहीं नहीं, आपने रायद को कुछ नहीं बताना, वो पहले ही बहुत ज़्यादा परेशान है। मज़ीद मैं इस घर में एक और हंगामा नहीं चाहती। मैं नहीं चाहती कि दोनों भाइयों में एक दूसरे के दुश्मन बन जाएं। हाजरा, तुम्हें खुदा का वास्ता है, प्लीज़ तुम चुप रहना। मैं तुमसे वादा करती हूँ कि सुहेल तुम्हें कभी भी तलाक नहीं देगा, लेकिन फ़िलहाल तुमने ये हकीकत किसी को भी नहीं बतानी। ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने जा रही है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखने जा रहे हैं। हाजरा शहला बेगम से कहती है कि आपके बेटे ने मुझे घर से निकाल देने की धमकी दी है, वो इसलिए क्योंकि वो नहीं चाहता कि मैं उस बदकरार चेहरा सबके सामने लेकर आऊं। शायद मैं इस घर में रहूं या ना रहूं, लेकिन आपको ये बताती चलूं, आपका बदकरार बेटा माँ पारा की लड़कियों की ज़िंदगी बर्बाद कर चुका है। अब भी आपका बेटा यही चाहता है कि मैं उसके ये सारे करतूत देखते हुए भी चुप रहूं, और अगर मैंने मुंह खोला तो वो मुझे भी तलाक दे देगा। शहला बेगम कहे कि ये तुम किस किस्म की बातें कर रही हो। हाजरा कहती है कि आपको तो अपने बेटों की तरबियत पर नाज था, लेकिन अब उनका असली चेहरा देखते हुए भी दिल को बड़ा करें। लेकिन मैं आपको बताती चलूँ, जिस माँ पारा को गरूर में आकर धक्के देकर इस घर से निकाल दिया था, उस बेचारी का कोई भी कसूर नहीं था, बल्कि खोट आपके बेटे सुहेल में था। आपका बेटा ही झूठा है, उसने माँ पारा पर तोहमत लगाई थी। उस वक्त मैं इसलिए चुप रही क्योंकि मैं अपना घर बचाना चाहती थी, लेकिन अब मुझे एहसास हो गया कि सुहेल इन हरकतों से बाज आने वाला नहीं है, इसलिए सारी हकीकत आपके सामने रख दी। और अगर यही हकीकत मैंने जाकर रायद को बता दी तो फिर सोचो क्या होगा, क्योंकि एक छोटा सा झूठ बोलकर उसे घर बुलाने पर उसका रवैया तो आप देख चुकी हैं। शहला बेगम कहती है कि नहीं नहीं, आपने रायद को कुछ नहीं बताना, वो पहले ही बहुत ज़्यादा परेशान है। मज़ीद मैं इस घर में एक और हंगामा नहीं चाहती। मैं नहीं चाहती कि दोनों भाइयों में एक दूसरे के दुश्मन बन जाएं। हाजरा, तुम्हें खुदा का वास्ता है, प्लीज़ तुम चुप रहना। मैं तुमसे वादा करती हूँ कि सुहेल तुम्हें कभी भी तलाक नहीं देगा, लेकिन फ़िलहाल तुमने ये हकीकत किसी को भी नहीं बतानी। ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने जा रही है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखने जा रहे हैं। हाजरा शहला बेगम से कहती है कि आपके बेटे ने मुझे घर से निकाल देने की धमकी दी है, वो इसलिए क्योंकि वो नहीं चाहता कि मैं उस बदकरार चेहरा सबके सामने लेकर आऊं। शायद मैं इस घर में रहूं या ना रहूं, लेकिन आपको ये बताती चलूं, आपका बदकरार बेटा माँ पारा की लड़कियों की ज़िंदगी बर्बाद कर चुका है। अब भी आपका बेटा यही चाहता है कि मैं उसके ये सारे करतूत देखते हुए भी चुप रहूं, और अगर मैंने मुंह खोला तो वो मुझे भी तलाक दे देगा। शहला बेगम कहे कि ये तुम किस किस्म की बातें कर रही हो। हाजरा कहती है कि आपको तो अपने बेटों की तरबियत पर नाज था, लेकिन अब उनका असली चेहरा देखते हुए भी दिल को बड़ा करें। लेकिन मैं आपको बताती चलूँ, जिस माँ पारा को गरूर में आकर धक्के देकर इस घर से निकाल दिया था, उस बेचारी का कोई भी कसूर नहीं था, बल्कि खोट आपके बेटे सुहेल में था।
آپ کا بیٹا ہی جھوٹا ہے، اس نے ماں پارا پر تہمت لگائی تھی۔ اس وقت میں اس لیے چپ رہی کیونکہ میں اپنا گھر بچانا چاہتی تھی، لیکن اب مجھے احساس ہو گیا کہ سہیل ان حرکتوں سے باز آنے والا نہیں ہے، اس لیے ساری حقیقت آپ کے سامنے رکھ دی۔ اور اگر یہی حقیقت میں نے جا کر رائد کو بتا دی تو پھر سوچو کیا ہوگا، کیونکہ ایک چھوٹا سا جھوٹ بول کر اسے گھر بلانے پر اس کا رویہ تو آپ دیکھ چکی ہیں۔ شہلا بیگم کہتی ہے کہ نہیں، آپ نے رائد کو کچھ نہیں بتانا، وہ پہلے ہی بہت زیادہ پریشان ہے، مزید میں اس گھر میں ایک اور ہنگامہ نہیں چاہتی، میں نہیں چاہتی کہ دونوں بھائیوں میں ایک دوسرے کے دشمن بن جائیں۔ ہاجرہ، تمہیں خدا کا واسطہ ہے، پلیز تم چپ رہنا، میں تم سے وعدہ کرتی ہوں کہ سہیل تمہیں کبھی بھی طلاق نہیں دے گا، لیکن فی الحال تم نے یہ حقیقت کسی کو بھی نہیں بتانی۔ ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھنے جا رہے ہیں ہاجرہ شہلا بیگم سے کہتی ہے کہ آپ کے بیٹے نے مجھے گھر سے نکال دینے کی دھمکی دی ہے، وہ اس لیے کیونکہ وہ نہیں چاہتا کہ میں اس بدقرار چہرہ سب کے سامنے لے کر آؤں۔ شاید میں اس گھر میں رہوں یا نہ رہوں، لیکن آپ کو یہ بتاتی چلوں، آپ کا بدقرار بیٹا ماں پارا کی لڑکیوں کی زندگی برباد کر چکا ہے، اب بھی آپ کا بیٹا یہی چاہتا ہے کہ میں اس کے یہ سارے کرتوت دیکھتے ہوئے بھی چپ رہوں، اور اگر میں نے منہ کھولا تو وہ مجھے بھی طلاق دے دے گا۔ شہلا بیگم کہے کہ یہ تم کس قسم کی باتیں کر رہی ہو؟ ہاجرہ کہتی ہے کہ آپ کو تو اپنے بیٹوں کی تربیت پر ناز تھا، لیکن اب ان کا اصلی چہرہ دیکھتے ہوئے بھی دل کو بڑا کریں۔ لیکن میں آپ کو بتاتی چلوں، جس ماں پارا کو غرور میں آ کر دھکے دے کر اس گھر سے نکال دیا تھا، اس بیچاری کا کوئی بھی قصور نہیں تھا، بلکہ کھوٹ آپ کے بیٹے سہیل میں تھا۔ آپ کا بیٹا ہی جھوٹا ہے، اس نے ماں پارا پر تہمت لگائی تھی۔ اس وقت میں اس لیے چپ رہی کیونکہ میں اپنا گھر بچانا چاہتی تھی، لیکن اب مجھے احساس ہو گیا کہ سہیل ان حرکتوں سے باز آنے والا نہیں ہے، اس لیے ساری حقیقت آپ کے سامنے رکھ دی۔ اور اگر یہی حقیقت میں نے جا کر رائد کو بتا دی تو پھر سوچو کیا ہوگا، کیونکہ ایک چھوٹا سا جھوٹ بول کر اسے گھر بلانے پر اس کا رویہ تو آپ دیکھ چکی ہیں۔ شہلا بیگم کہتی ہے کہ نہیں، آپ نے رائد کو کچھ نہیں بتانا، وہ پہلے ہی بہت زیادہ پریشان ہے، مزید میں اس گھر میں ایک اور ہنگامہ نہیں چاہتی، میں نہیں چاہتی کہ دونوں بھائیوں میں ایک دوسرے کے دشمن بن جائیں۔ ہاجرہ، تمہیں خدا کا واسطہ ہے، پلیز تم چپ رہنا، میں تم سے وعدہ کرتی ہوں کہ سہیل تمہیں کبھی بھی طلاق نہیں دے گا، لیکن فی الحال تم نے یہ حقیقت کسی کو بھی نہیں بتانی۔ ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھنے جا رہے ہیں ہاجرہ شہلا بیگم سے کہتی ہے کہ آپ کے بیٹے نے مجھے گھر سے نکال دینے کی دھمکی دی ہے، وہ اس لیے کیونکہ وہ نہیں چاہتا کہ میں اس بدقرار چہرہ سب کے سامنے لے کر آؤں۔ شاید میں اس گھر میں رہوں یا نہ رہوں، لیکن آپ کو یہ بتاتی چلوں، آپ کا بدقرار بیٹا ماں پارا کی لڑکیوں کی زندگی برباد کر چکا ہے، اب بھی آپ کا بیٹا یہی چاہتا ہے کہ میں اس کے یہ سارے کرتوت دیکھتے ہوئے بھی چپ رہوں، اور اگر میں نے منہ کھولا تو وہ مجھے بھی طلاق دے دے گا۔ شہلا بیگم کہے کہ یہ تم کس قسم کی باتیں کر رہی ہو؟ ہاجرہ کہتی ہے کہ آپ کو تو اپنے بیٹوں کی تربیت پر ناز تھا، لیکن اب ان کا اصلی چہرہ دیکھتے ہوئے بھی دل کو بڑا کریں۔ لیکن میں آپ کو بتاتی چلوں، جس ماں پارا کو غرور میں آ کر دھکے دے کر اس گھر سے نکال دیا تھا، اس بیچاری کا کوئی بھی قصور نہیں تھا، بلکہ کھوٹ آپ کے بیٹے سہیل میں تھا۔ آپ کا بیٹا ہی جھوٹا ہے، اس نے ماں پارا پر تہمت لگائی تھی۔ اس وقت میں اس لیے چپ رہی کیونکہ میں اپنا گھر بچانا چاہتی تھی، لیکن اب مجھے احساس ہو گیا کہ سہیل ان حرکتوں سے باز آنے والا نہیں ہے، اس لیے ساری حقیقت آپ کے سامنے رکھ دی۔ اور اگر یہی حقیقت میں نے جا کر رائد کو بتا دی تو پھر سوچو کیا ہوگا، کیونکہ ایک چھوٹا سا جھوٹ بول کر اسے گھر بلانے پر اس کا رویہ تو آپ دیکھ چکی ہیں۔ شہلا بیگم کہتی ہے کہ نہیں، آپ نے رائد کو کچھ نہیں بتانا، وہ پہلے ہی بہت زیادہ پریشان ہے، مزید میں اس گھر میں ایک اور ہنگامہ نہیں چاہتی، میں نہیں چاہتی کہ دونوں بھائیوں میں ایک دوسرے کے دشمن بن جائیں۔ ہاجرہ، تمہیں خدا کا واسطہ ہے، پلیز تم چپ رہنا، میں تم سے وعدہ کرتی ہوں کہ سہیل تمہیں کبھی بھی طلاق نہیں دے گا، لیکن فی الحال تم نے یہ حقیقت کسی کو بھی نہیں بتانی۔ ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھنے جا رہے ہیں
हाजना शहला बेगम से कहती है कि आपके बेटे ने मुझे घर से निकाल देने की धमकी दी है, वो इसलिए क्योंकि वो नहीं चाहता कि मैं उस बदकरार चेहरा सबके सामने लेकर आऊं। शायद मैं इस घर में रहूं या ना रहूं, लेकिन आपको ये बताती चलूं, आपका बदकरार बेटा माँ पारा की लड़कियों की ज़िंदगी बर्बाद कर चुका है। अब भी आपका बेटा यही चाहता है कि मैं उसके ये सारे करतूत देखते हुए भी चुप रहूं, और अगर मैंने मुंह खोला तो वो मुझे भी तलाक दे देगा। शहला बेगम कहे कि ये तुम किस किस्म की बातें कर रही हो। हाजना कहती है कि आपको तो अपने बेटों की तरबियत पर नाज था, लेकिन अब उनका असली चेहरा देखते हुए भी दिल को बड़ा करें। लेकिन मैं आपको बताती चलूँ, जिस माँ पारा को गरूर में आकर धक्के देकर इस घर से निकाल दिया था, उस बेचारी का कोई भी कसूर नहीं था, बल्कि खोट आपके बेटे सुहेल में था। आपका बेटा ही झूठा है, उसने माँ पारा पर तोहमत लगाई थी। उस वक्त मैं इसलिए चुप रही क्योंकि मैं अपना घर बचाना चाहती थी, लेकिन अब मुझे एहसास हो गया कि सुहेल इन हरकतों से बाज आने वाला नहीं है, इसलिए सारी हकीकत आपके सामने रख दी। और अगर यही हकीकत मैंने जाकर रायद को बता दी तो फिर सोचो क्या होगा, क्योंकि एक छोटा सा झूठ बोलकर उसे घर बुलाने पर उसका रवैया तो आप देख चुकी हैं। शहला बेगम कहती है कि नहीं नहीं, आपने रायद को कुछ नहीं बताना, वो पहले ही बहुत ज़्यादा परेशान है। मज़ीद मैं इस घर में एक और हंगामा नहीं चाहती। मैं नहीं चाहती कि दोनों भाइयों में एक दूसरे के दुश्मन बन जाएं। हाजरा, तुम्हें खुदा का वास्ता है, प्लीज़ तुम चुप रहना। मैं तुमसे वादा करती हूँ कि सुहेल तुम्हें कभी भी तलाक नहीं देगा, लेकिन फ़िलहाल तुमने ये हकीकत किसी को भी नहीं बतानी। ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने जा रही है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखने जा रहे हैं। हाजना शहला बेगम से कहती है कि आपके बेटे ने मुझे घर से निकाल देने की धमकी दी है, वो इसलिए क्योंकि वो नहीं चाहता कि मैं उस बदकरार चेहरा सबके सामने लेकर आऊं। शायद मैं इस घर में रहूं या ना रहूं, लेकिन आपको ये बताती चलूं, आपका बदकरार बेटा माँ पारा की लड़कियों की ज़िंदगी बर्बाद कर चुका है। अब भी आपका बेटा यही चाहता है कि मैं उसके ये सारे करतूत देखते हुए भी चुप रहूं, और अगर मैंने मुंह खोला तो वो मुझे भी तलाक दे देगा। शहला बेगम कहे कि ये तुम किस किस्म की बातें कर रही हो। हाजना कहती है कि आपको तो अपने बेटों की तरबियत पर नाज था, लेकिन अब उनका असली चेहरा देखते हुए भी दिल को बड़ा करें। लेकिन मैं आपको बताती चलूँ, जिस माँ पारा को गरूर में आकर धक्के देकर इस घर से निकाल दिया था, उस बेचारी का कोई भी कसूर नहीं था, बल्कि खोट आपके बेटे सुहेल में था। आपका बेटा ही झूठा है, उसने माँ पारा पर तोहमत लगाई थी। उस वक्त मैं इसलिए चुप रही क्योंकि मैं अपना घर बचाना चाहती थी, लेकिन अब मुझे एहसास हो गया कि सुहेल इन हरकतों से बाज आने वाला नहीं है, इसलिए सारी हकीकत आपके सामने रख दी। और अगर यही हकीकत मैंने जाकर रायद को बता दी तो फिर सोचो क्या होगा, क्योंकि एक छोटा सा झूठ बोलकर उसे घर बुलाने पर उसका रवैया तो आप देख चुकी हैं। शहला बेगम कहती है कि नहीं नहीं, आपने रायद को कुछ नहीं बताना, वो पहले ही बहुत ज़्यादा परेशान है। मज़ीद मैं इस घर में एक और हंगामा नहीं चाहती। मैं नहीं चाहती कि दोनों भाइयों में एक दूसरे के दुश्मन बन जाएं। हाजरा, तुम्हें खुदा का वास्ता है, प्लीज़ तुम चुप रहना। मैं तुमसे वादा करती हूँ कि सुहेल तुम्हें कभी भी तलाक नहीं देगा, लेकिन फ़िलहाल तुमने ये हकीकत किसी को भी नहीं बतानी। ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने जा रही है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखने जा रहे हैं। हाजना शहला बेगम से कहती है कि आपके बेटे ने मुझे घर से निकाल देने की धमकी दी है, वो इसलिए क्योंकि वो नहीं चाहता कि मैं उस बदकरार चेहरा सबके सामने लेकर आऊं। शायद मैं इस घर में रहूं या ना रहूं, लेकिन आपको ये बताती चलूं, आपका बदकरार बेटा माँ पारा की लड़कियों की ज़िंदगी बर्बाद कर चुका है। अब भी आपका बेटा यही चाहता है कि मैं उसके ये सारे करतूत देखते हुए भी चुप रहूं, और अगर मैंने मुंह खोला तो वो मुझे भी तलाक दे देगा। शहला बेगम कहे कि ये तुम किस किस्म की बातें कर रही हो। हाजना कहती है कि आपको तो अपने बेटों की तरबियत पर नाज था, लेकिन अब उनका असली चेहरा देखते हुए भी दिल को बड़ा करें। लेकिन मैं आपको बताती चलूँ, जिस माँ पारा को गरूर में आकर धक्के देकर इस घर से निकाल दिया था, उस बेचारी का कोई भी कसूर नहीं था, बल्कि खोट आपके बेटे सुहेल में था।
آپ کا بیٹا ہی جھوٹا ہے، اس نے ماں پارا پر تہمت لگائی تھی۔ اس وقت میں اس لیے چپ رہی کیونکہ میں اپنا گھر بچانا چاہتی تھی، لیکن اب مجھے احساس ہو گیا کہ سہیل ان حرکتوں سے باز آنے والا نہیں ہے، اس لیے ساری حقیقت آپ کے سامنے رکھ دی۔ اور اگر یہی حقیقت میں نے جا کر رائد کو بتا دی تو پھر سوچو کیا ہوگا، کیونکہ ایک چھوٹا سا جھوٹ بول کر اسے گھر بلانے پر اس کا رویہ تو آپ دیکھ چکی ہیں۔ شہلا بیگم کہتی ہے کہ نہیں، آپ نے رائد کو کچھ نہیں بتانا، وہ پہلے ہی بہت زیادہ پریشان ہے، مزید میں اس گھر میں ایک اور ہنگامہ نہیں چاہتی، میں نہیں چاہتی کہ دونوں بھائیوں میں ایک دوسرے کے دشمن بن جائیں۔ ہاجرہ، تمہیں خدا کا واسطہ ہے، پلیز تم چپ رہنا، میں تم سے وعدہ کرتی ہوں کہ سہیل تمہیں کبھی بھی طلاق نہیں دے گا، لیکن فی الحال تم نے یہ حقیقت کسی کو بھی نہیں بتانی۔ ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھنے جا رہے ہیں۔ ہاجرہ شہلا بیگم سے کہتی ہے کہ آپ کے بیٹے نے مجھے گھر سے نکال دینے کی دھمکی دی ہے، وہ اس لیے کیونکہ وہ نہیں چاہتا کہ میں اس بدقرار چہرہ سب کے سامنے لے کر آؤں۔ شاید میں اس گھر میں رہوں یا نہ رہوں، لیکن آپ کو یہ بتاتی چلوں، آپ کا بدقرار بیٹا ماں پارا کی لڑکیوں کی زندگی برباد کر چکا ہے، اب بھی آپ کا بیٹا یہی چاہتا ہے کہ میں اس کے یہ سارے کرتوت دیکھتے ہوئے بھی چپ رہوں، اور اگر میں نے منہ کھولا تو وہ مجھے بھی طلاق دے دے گا۔ شہلا بیگم کہے کہ یہ تم کس قسم کی باتیں کر رہی ہو؟ ہاجرہ کہتی ہے کہ آپ کو تو اپنے بیٹوں کی تربیت پر ناز تھا، لیکن اب ان کا اصلی چہرہ دیکھتے ہوئے بھی دل کو بڑا کریں۔ لیکن میں آپ کو بتاتی چلوں، جس ماں پارا کو غرور میں آ کر دھکے دے کر اس گھر سے نکال دیا تھا، اس بیچاری کا کوئی بھی قصور نہیں تھا، بلکہ کھوٹ آپ کے بیٹے سہیل میں تھا۔ آپ کا بیٹا ہی جھوٹا ہے، اس نے ماں پارا پر تہمت لگائی تھی۔ اس وقت میں اس لیے چپ رہی کیونکہ میں اپنا گھر بچانا چاہتی تھی، لیکن اب مجھے احساس ہو گیا کہ سہیل ان حرکتوں سے باز آنے والا نہیں ہے، اس لیے ساری حقیقت آپ کے سامنے رکھ دی۔ اور اگر یہی حقیقت میں نے جا کر رائد کو بتا دی تو پھر سوچو کیا ہوگا، کیونکہ ایک چھوٹا سا جھوٹ بول کر اسے گھر بلانے پر اس کا رویہ تو آپ دیکھ چکی ہیں۔ شہلا بیگم کہتی ہے کہ نہیں، آپ نے رائد کو کچھ نہیں بتانا، وہ پہلے ہی بہت زیادہ پریشان ہے، مزید میں اس گھر میں ایک اور ہنگامہ نہیں چاہتی، میں نہیں چاہتی کہ دونوں بھائیوں میں ایک دوسرے کے دشمن بن جائیں۔ ہاجرہ، تمہیں خدا کا واسطہ ہے، پلیز تم چپ رہنا، میں تم سے وعدہ کرتی ہوں کہ سہیل تمہیں کبھی بھی طلاق نہیں دے گا، لیکن فی الحال تم نے یہ حقیقت کسی کو بھی نہیں بتانی۔ ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھنے جا رہے ہیں۔ ہاجرہ شہلا بیگم سے کہتی ہے کہ آپ کے بیٹے نے مجھے گھر سے نکال دینے کی دھمکی دی ہے، وہ اس لیے کیونکہ وہ نہیں چاہتا کہ میں اس بدقرار چہرہ سب کے سامنے لے کر آؤں۔ شاید میں اس گھر میں رہوں یا نہ رہوں، لیکن آپ کو یہ بتاتی چلوں، آپ کا بدقرار بیٹا ماں پارا کی لڑکیوں کی زندگی برباد کر چکا ہے، اب بھی آپ کا بیٹا یہی چاہتا ہے کہ میں اس کے یہ سارے کرتوت دیکھتے ہوئے بھی چپ رہوں، اور اگر میں نے منہ کھولا تو وہ مجھے بھی طلاق دے دے گا۔ شہلا بیگم کہے کہ یہ تم کس قسم کی باتیں کر رہی ہو؟ ہاجرہ کہتی ہے کہ آپ کو تو اپنے بیٹوں کی تربیت پر ناز تھا، لیکن اب ان کا اصلی چہرہ دیکھتے ہوئے بھی دل کو بڑا کریں۔ لیکن میں آپ کو بتاتی چلوں، جس ماں پارا کو غرور میں آ کر دھکے دے کر اس گھر سے نکال دیا تھا، اس بیچاری کا کوئی بھی قصور نہیں تھا، بلکہ کھوٹ آپ کے بیٹے سہیل میں تھا۔ آپ کا بیٹا ہی جھوٹا ہے، اس نے ماں پارا پر تہمت لگائی تھی۔ اس وقت میں اس لیے چپ رہی کیونکہ میں اپنا گھر بچانا چاہتی تھی، لیکن اب مجھے احساس ہو گیا کہ سہیل ان حرکتوں سے باز آنے والا نہیں ہے، اس لیے ساری حقیقت آپ کے سامنے رکھ دی۔ اور اگر یہی حقیقت میں نے جا کر رائد کو بتا دی تو پھر سوچو کیا ہوگا، کیونکہ ایک چھوٹا سا جھوٹ بول کر اسے گھر بلانے پر اس کا رویہ تو آپ دیکھ چکی ہیں۔ شہلا بیگم کہتی ہے کہ نہیں، آپ نے رائد کو کچھ نہیں بتانا، وہ پہلے ہی بہت زیادہ پریشان ہے، مزید میں اس گھر میں ایک اور ہنگامہ نہیں چاہتی، میں نہیں چاہتی کہ دونوں بھائیوں میں ایک دوسرے کے دشمن بن جائیں۔ ہاجرہ، تمہیں خدا کا واسطہ ہے، پلیز تم چپ رہنا، میں تم سے وعدہ کرتی ہوں کہ سہیل تمہیں کبھی بھی طلاق نہیں دے گا، لیکن فی الحال تم نے یہ حقیقت کسی کو بھی نہیں بتانی۔ ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھنے جا رہے ہیں۔
हाजना शहला बेगम से कहती है कि आपके बेटे ने मुझे घर से निकाल देने की धमकी दी है, वो इसलिए क्योंकि वो नहीं चाहता कि मैं उस बदकरार चेहरा सबके सामने लेकर आऊं। शायद मैं इस घर में रहूं या ना रहूं, लेकिन आपको ये बताती चलूं, आपका बदकरार बेटा माँ पारा की लड़कियों की ज़िंदगी बर्बाद कर चुका है। अब भी आपका बेटा यही चाहता है कि मैं उसके ये सारे करतूत देखते हुए भी चुप रहूं, और अगर मैंने मुंह खोला तो वो मुझे भी तलाक दे देगा। शहला बेगम कहे कि ये तुम किस किस्म की बातें कर रही हो। हाजना कहती है कि आपको तो अपने बेटों की तरबियत पर नाज था, लेकिन अब उनका असली चेहरा देखते हुए भी दिल को बड़ा करें। लेकिन मैं आपको बताती चलूँ, जिस माँ पारा को गरूर में आकर धक्के देकर इस घर से निकाल दिया था, उस बेचारी का कोई भी कसूर नहीं था, बल्कि खोट आपके बेटे सुहेल में था। आपका बेटा ही झूठा है, उसने माँ पारा पर तोहमत लगाई थी। उस वक्त मैं इसलिए चुप रही क्योंकि मैं अपना घर बचाना चाहती थी, लेकिन अब मुझे एहसास हो गया कि सुहेल इन हरकतों से बाज आने वाला नहीं है, इसलिए सारी हकीकत आपके सामने रख दी। और अगर यही हकीकत मैंने जाकर रायद को बता दी तो फिर सोचो क्या होगा, क्योंकि एक छोटा सा झूठ बोलकर उसे घर बुलाने पर उसका रवैया तो आप देख चुकी हैं। शहला बेगम कहती है कि नहीं नहीं, आपने रायद को कुछ नहीं बताना, वो पहले ही बहुत ज़्यादा परेशान है। मज़ीद मैं इस घर में एक और हंगामा नहीं चाहती। मैं नहीं चाहती कि दोनों भाइयों में एक दूसरे के दुश्मन बन जाएं। हाजरा, तुम्हें खुदा का वास्ता है, प्लीज़ तुम चुप रहना। मैं तुमसे वादा करती हूँ कि सहेल तुम्हें कभी भी तलाक नहीं देगा, लेकिन फ़िलहाल तुमने ये हकीकत किसी को भी नहीं बतानी। ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने जा रही है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखने जा रहे हैं। हाजना शहला बेगम से कहती है कि आपके बेटे ने मुझे घर से निकाल देने की धमकी दी है, वो इसलिए क्योंकि वो नहीं चाहता कि मैं उस बदकरार चेहरा सबके सामने लेकर आऊं। शायद मैं इस घर में रहूं या ना रहूं, लेकिन आपको ये बताती चलूं, आपका बदकरार बेटा माँ पारा की लड़कियों की ज़िंदगी बर्बाद कर चुका है। अब भी आपका बेटा यही चाहता है कि मैं उसके ये सारे करतूत देखते हुए भी चुप रहूं, और अगर मैंने मुंह खोला तो वो मुझे भी तलाक दे देगा। शहला बेगम कहे कि ये तुम किस किस्म की बातें कर रही हो। हाजना कहती है कि आपको तो अपने बेटों की तरबियत पर नाज था, लेकिन अब उनका असली चेहरा देखते हुए भी दिल को बड़ा करें। लेकिन मैं आपको बताती चलूँ, जिस माँ पारा को गरूर में आकर धक्के देकर इस घर से निकाल दिया था, उस बेचारी का कोई भी कसूर नहीं था, बल्कि खोट आपके बेटे सुहेल में था। आपका बेटा ही झूठा है, उसने माँ पारा पर तोहमत लगाई थी। उस वक्त मैं इसलिए चुप रही क्योंकि मैं अपना घर बचाना चाहती थी, लेकिन अब मुझे एहसास हो गया कि सुहेल इन हरकतों से बाज आने वाला नहीं है, इसलिए सारी हकीकत आपके सामने रख दी। और अगर यही हकीकत मैंने जाकर रायद को बता दी तो फिर सोचो क्या होगा, क्योंकि एक छोटा सा झूठ बोलकर उसे घर बुलाने पर उसका रवैया तो आप देख चुकी हैं। शहला बेगम कहती है कि नहीं नहीं, आपने रायद को कुछ नहीं बताना, वो पहले ही बहुत ज़्यादा परेशान है। मज़ीद मैं इस घर में एक और हंगामा नहीं चाहती। मैं नहीं चाहती कि दोनों भाइयों में एक दूसरे के दुश्मन बन जाएं। हाजरा, तुम्हें खुदा का वास्ता है, प्लीज़ तुम चुप रहना। मैं तुमसे वादा करती हूँ कि सहेल तुम्हें कभी भी तलाक नहीं देगा, लेकिन फ़िलहाल तुमने ये हकीकत किसी को भी नहीं बतानी। ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने जा रही है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ड्रामा सीरियल रंग महल की आने वाली एपिसोड में आप लोग देखने जा रहे हैं। हाजना शहला बेगम से कहती है कि आपके बेटे ने मुझे घर से निकाल देने की धमकी दी है, वो इसलिए क्योंकि वो नहीं चाहता कि मैं उस बदकरार चेहरा सबके सामने लेकर आऊं। शायद मैं इस घर में रहूं या ना रहूं, लेकिन आपको ये बताती चलूं, आपका बदकरार बेटा माँ पारा की लड़कियों की ज़िंदगी बर्बाद कर चुका है। अब भी आपका बेटा यही चाहता है कि मैं उसके ये सारे करतूत देखते हुए भी चुप रहूं, और अगर मैंने मुंह खोला तो वो मुझे भी तलाक दे देगा। शहला बेगम कहे कि ये तुम किस किस्म की बातें कर रही हो। हाजना कहती है कि आपको तो अपने बेटों की तरबियत पर नाज था, लेकिन अब उनका असली चेहरा देखते हुए भी दिल को बड़ा करें। लेकिन मैं आपको बताती चलूँ, जिस माँ पारा को गरूर में आकर धक्के देकर इस घर से निकाल दिया था, उस बेचारी का कोई भी कसूर नहीं था, बल्कि खोट आपके बेटे सुहेल में था।
تھا۔ آپ کا بیٹا ہی جھوٹا ہے، اس نے ماں پارا پر تہمت لگائی تھی۔ اس وقت میں اس لیے چپ رہی کیونکہ میں اپنا گھر بچانا چاہتی تھی، لیکن اب مجھے احساس ہو گیا کہ سہیل ان حرکتوں سے باز آنے والا نہیں ہے، اس لیے ساری حقیقت آپ کے سامنے رکھ دی۔ اور اگر یہی حقیقت میں نے جا کر رائد کو بتا دی تو پھر سوچو کیا ہوگا، کیونکہ ایک چھوٹا سا جھوٹ بول کر اسے گھر بلانے پر اس کا رویہ تو آپ دیکھ چکی ہیں۔ شہلا بیگم کہتی ہے کہ نہیں نہیں، آپ نے رائد کو کچھ نہیں بتانا، وہ پہلے ہی بہت زیادہ پریشان ہے، مزید میں اس گھر میں ایک اور ہنگامہ نہیں چاہتی، میں نہیں چاہتی کہ دونوں بھائیوں میں ایک دوسرے کے دشمن بن جائیں۔ ہاجرہ، تمہیں خدا کا واسطہ ہے، پلیز تم چپ رہنا، میں تم سے وعدہ کرتی ہوں کہ سہیل تمہیں کبھی بھی طلاق نہیں دے گا، لیکن فی الحال تم نے یہ حقیقت کسی کو بھی نہیں بتانی۔ ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھنے جا رہے ہیں۔ ہاجرہ شہلا بیگم سے کہتی ہے کہ آپ کے بیٹے نے مجھے گھر سے نکال دینے کی دھمکی دی ہے، وہ اس لیے کیونکہ وہ نہیں چاہتا کہ میں اس بدقرار چہرہ سب کے سامنے لے کر آؤں۔ شاید میں اس گھر میں رہوں یا نہ رہوں، لیکن آپ کو یہ بتاتی چلوں، آپ کا بدقرار بیٹا ماں پارا کی لڑکیوں کی زندگی برباد کر چکا ہے۔ اب بھی آپ کا بیٹا یہی چاہتا ہے کہ میں اس کے یہ سارے کرتوت دیکھتے ہوئے بھی چپ رہوں، اور اگر میں نے منہ کھولا تو وہ مجھے بھی طلاق دے دے گا۔ شہلا بیگم کہے کہ یہ تم کس قسم کی باتیں کر رہی ہو؟ ہاجرہ کہتی ہے کہ آپ کو تو اپنے بیٹوں کی تربیت پر ناز تھا، لیکن اب ان کا اصلی چہرہ دیکھتے ہوئے بھی دل کو بڑا کریں۔ لیکن میں آپ کو بتاتی چلوں، جس ماں پارا کو غرور میں آ کر دھکے دے کر اس گھر سے نکال دیا تھا، اس بیچاری کا کوئی بھی قصور نہیں تھا، بلکہ کھوٹ آپ کے بیٹے سہیل میں تھا۔ آپ کا بیٹا ہی جھوٹا ہے، اس نے ماں پارا پر تہمت لگائی تھی۔ اس وقت میں اس لیے چپ رہی کیونکہ میں اپنا گھر بچانا چاہتی تھی، لیکن اب مجھے احساس ہو گیا کہ سہیل ان حرکتوں سے باز آنے والا نہیں ہے، اس لیے ساری حقیقت آپ کے سامنے رکھ دی۔ اور اگر یہی حقیقت میں نے جا کر رائد کو بتا دی تو پھر سوچو کیا ہوگا، کیونکہ ایک چھوٹا سا جھوٹ بول کر اسے گھر بلانے پر اس کا رویہ تو آپ دیکھ چکی ہیں۔ شہلا بیگم کہتی ہے کہ نہیں نہیں، آپ نے رائد کو کچھ نہیں بتانا، وہ پہلے ہی بہت زیادہ پریشان ہے، مزید میں اس گھر میں ایک اور ہنگامہ نہیں چاہتی، میں نہیں چاہتی کہ دونوں بھائیوں میں ایک دوسرے کے دشمن بن جائیں۔ ہاجرہ، تمہیں خدا کا واسطہ ہے، پلیز تم چپ رہنا، میں تم سے وعدہ کرتی ہوں کہ سہیل تمہیں کبھی بھی طلاق نہیں دے گا، لیکن فی الحال تم نے یہ حقیقت کسی کو بھی نہیں بتانی۔ ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل رنگ محل کی آنے والی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھنے جا رہے ہیں۔ ہاجرہ شہلا بیگم سے کہتی ہے کہ آپ کے بیٹے نے مجھے گھر سے نکال دینے کی دھمکی دی ہے، وہ اس لیے کیونکہ وہ نہیں چاہتا کہ میں اس بدقرار چہرہ سب کے سامنے لے کر آؤں۔ شاید میں اس گھر میں رہوں یا نہ رہوں، لیکن آپ کو یہ بتاتی چلوں، آپ کا بدقرار بیٹا ماں پارا کی لڑکیوں کی زندگی برباد کر چکا ہے۔ اب بھی آپ کا بیٹا یہی چاہتا ہے کہ میں اس کے یہ سارے کرتوت دیکھتے ہوئے بھی چپ رہوں، اور اگر میں نے منہ کھولا تو وہ مجھے بھی طلاق دے دے گا۔ شہلا بیگم کہے کہ یہ تم کس قسم کی باتیں کر رہی ہو؟ ہاجرہ کہتی ہے کہ آپ کو تو اپنے بیٹوں کی تربیت پر ناز تھا، لیکن اب ان کا اصلی چہرہ دیکھتے ہوئے بھی دل کو بڑا کریں۔ لیکن میں آپ کو بتاتی چلوں، جس ماں پارا کو غرور میں آ کر دھکے دے کر اس گھر سے نکال دیا تھا، اس بیچاری کا کوئی بھی قصور نہیں تھا، بلکہ کھوٹ آپ کے بیٹے سہیل میں تھا۔ آپ کا بیٹا ہی جھوٹا ہے، اس نے ماں پارا پر تہمت لگائی تھی۔ اس وقت میں اس لیے چپ رہی کیونکہ میں اپنا گھر بچانا چاہتی تھی، لیکن اب مجھے احساس ہو گیا کہ سہیل ان حرکتوں سے باز آنے والا نہیں ہے، اس لیے ساری حقیقت آپ کے سامنے رکھ دی۔ اور اگر یہی حقیقت میں نے جا کر رائد کو بتا دی تو پھر سوچو کیا ہوگا، کیونکہ ایک چھوٹا سا جھوٹ بول کر اسے گھر بلانے پر اس کا رویہ تو آپ دیکھ چکی ہیں۔ شہلا بیگم کہتی ہے کہ نہیں نہیں، آپ نے رائد کو کچھ نہیں بتانا، وہ پہلے ہی بہت زیادہ پریشان ہے، مزید میں اس گھر میں ایک اور ہنگامہ نہیں چاہتی، میں نہیں چاہتی کہ دونوں بھائیوں میں ایک دوسرے کے دشمن بن جائیں۔ ہاجرہ، تمہیں خدا کا واسطہ ہے، پلیز تم چپ رہنا، میں تم سے وعدہ کرتی ہوں کہ سہیل تمہیں کبھی بھی طلاق نہیں دے گا، لیکن فی الحال تم نے یہ حقیقت